कौमी हीरो अरशद नदीम एक और टाइटल जीतने के लिए पुरअज़्म। एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जेवलिन थ्रो के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। अरशद नदीम ने पहली ही बारी में 86.34 मीटर की थ्रो करके फाइनल में जगह बनाई। भारतीय खिलाड़ी यश ने पहली बारी में 76.67 मीटर की थ्रो की। अरशद नदीम के बाद कौमी एथलीट यासिर सुल्तान ने भी फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जेवलिन थ्रो का फाइनल कल होगा। अक़वाम मुत्तहिदा दुनिया में अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार के मोतरफ अमन मिशन दस्ते में शामिल 2 पाकिस्तानियों समेत 57 अहलकारों को खराज अक़ीदत। पाकिस्तान अमन दस्ते के 2 शोहदा को बाद अज शहादत दिग हैमर शोल्ड मेडल से नवाजा गया। सिपाही मोहम्मद तारिक और हवालदार एहसनुल खान अमन मिशन में खिदमात सरअंजाम दे रहे थे। पाक फौज के दोनों जवान 2024 में शहादत के रुतबे पर फायज हुए। दोनों शोहदा को अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने एज़ाज़ात से नवाजा। पाकिस्तानी मुस्तक़िल मंदूब आसिम इफ्तिखार और कर्नल उमर शफीक ने मेडल्स वसूल किए। भारत जान ने पाकिस्तान कश्मीर को कभी नहीं छोड़ेगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का 2 टॉप पैगाम। कश्मीर का कोई भी सौदा मुमकिन नहीं, हम कभी भी कश्मीर को नहीं भूल सकते। पाकिस्तान भारत की इजारादारी कभी कबूल नहीं करेगा। पानी पाकिस्तान की रेड लाइन है और 24 करोड़ पाकिस्तानियों के बुनियादी हक पर आंच नहीं आने देंगे। भारत ने कई दहाइयों से मसला कश्मीर दबाने की कोशिश की मगर वो नाकाम हो चुके। अब ये मुमकिन नहीं रहा। मार्का हक में अल्लाह ताला ने हमारी मदद की। जब कौम आहनी दीवार बन जाए तो दुनिया की कोई ताकत गिरा नहीं सकती। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुख्तलिफ जामियात के वाइस चांसलर, प्रिंसिपल्स और सीनियर असातिज़ा कराम से बातचीत। कहा, बलूचिस्तान में दहशतगर्द फितना हिंदुस्तान में इनका बलोचों से कोई ताल्लुक नहीं। जो कोई भी रियासत को कमज़ोर बनाने का बयानिया बनाने की कोशिश करे उसकी नफ़ी करें। मार्का हक इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान में तमाम इदारे अवाम की फलाह व बहबूद के लिए काम करें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और ताजिक सदर इमाम अली रहमान की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने जनूबी एशिया की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया। दोनों रहनुमाओं का मुख्तलिफ शोबों में ताउन के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल। मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़। तेल और गैस के शोबों में ताउन बढ़ाने और इंसदादी दहशतगर्दी इंसानी स्मगलिंग के लिए मुश्तरका इक़दामात पर इत्तफ़ाक़। दोनों रहनुमाओं का दिफ़ा और सिक्योरिटी के शोबों में बढ़ते ताउन पर इत्मीनान का इजहार। दोशंबे एयरपोर्ट पर ताजिक वज़ीर-ए-आज़म ने शहबाज शरीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात का एलामिया जारी। पाकिस्तान खित्ते में अमन चाहता है, अपनी इलाकाई खुद मुख्तारी और सालमियत का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय जारहियत जंगी इक़दाम था। आलमी बरादरी गैर ज़िम्मेदाराना रवैये पर भारत की जवाबदेही करे। सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर हल करना होगा। सी-पैक को वस्ता एशिया तक तोसी देना चाहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इजहार ख़याल। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ। इंडियन प्रॉक्सी फितनल खारिज के 7 दहशतगर्द मारे गए। शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके शवाल में खारिज का सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर हमला। सिक्योरिटी फोर्सेस ने हमला नाकाम बनाकर शेख खारिज को जहन्नुम वासिल किया। शदीद फायरिंग के तबादले में लेफ्टिनेंट दानियाल इस्माइल समेत 4 जवान शहीद। दीगर शोहदा में नायब सूबेदार काशिफ रजा, लांस नाइक फ़ियाक़त अली, सिपाही हमीद शामिल। चित्राल में दूसरी कार्रवाई। एक भारतीय स्पॉन्सर्ड खारजी मारा गया। सिक्योरिटी फोर्सेस की बलूचिस्तान में 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में फितनातुल हिंदुस्तान के 5 दहशतगर्द हलाक। ISPR वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का शुमाली वज़ीरिस्तान और चित्राल में फितनातुल खारिज के 7 दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। वतन के लिए शहीद होने वाले लेफ्टिनेंट दानियाल इस्माइल और 4 जवानों को खराज अक़ीदत। कहा, शोहदा की वतन के लिए कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाने देंगे।
سپہ سالار نے 10 مئی کو ملک کے سمت کا تعین کیا۔ دشمن نے میلی آنکھ اٹھائی تو پاک فوج نے منہ توڑ جواب دیا۔ مودی کو کہا تھا ہم امن پسند لوگ ہیں، جنگ نہیں چاہتے۔ اگلا مارکہ حق کشمیر پر ہوگا۔ کشمیر اور فلسطین سمیت دنیا بھر میں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے۔ ہم نے اپنے اندر احساس پیدا کرنا ہے۔ ہمیں پاکستان بڑی قربانیوں کے بعد ملا۔ ہم نے آزادی کے بعد ملک کی قدر کی یا نہیں؟ ہمیں اپنا قبلہ درست کرنے کی ضرورت ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا کراچی میں تقریب سے خطاب۔ بھارتی جوہریت کا مؤثر جواب دینے پر بحیثیت قوم فخر ہے۔ ہماری اولین ترجیح امن ہے جو معیشت کی ترقی کی راہ ہموار کرے گا۔ پاک بھارت جنگ بندی کے حوالے سے امریکی قیادت نے کلیدی کردار ادا کیا۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ کا امریکی پالیسی سازوں، سفارتکاروں اور بزنس کمیونٹی سے خطاب۔ امریکی سرمایہ کاروں کو پاکستان میں موجود معاشی مواقع سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی دعوت۔ کہا زراعت، آئی ٹی اور معدنی وسائل جیسے شعبوں میں امریکی سرمایہ کاروں کے لیے سرمایہ کاری کے مواقع ہیں۔ پاکستان میکسیکو کی طرز پر کنٹری کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے۔ کاروباری طبقے کو موافق ماحول اور مطلوبہ سہولتوں کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا غزہ جنگ بندی کے لیے نئی امریکی تجویز قبول کرنے کا اعلان۔ نیتنیاہو نے اسرائیلی مغویوں کے اہل خانہ کو جنگ بندی کی تصدیق کر دی۔ اسرائیل نے حماس کے اہم مطالبے کو ماننے سے انکار کر دیا۔ امریکی میڈیا کا دعویٰ، جنگ بندی تجویز میں ہمارے کسی مطالبے کا اسرائیل نے جواب نہیں دیا۔ ہمارا سب سے اہم مطالبہ جنگ اور قحط کو روکنا ہے۔ تحفظات کے باوجود قیادت جنگ بندی کی امریکی تجویز پر غور کر رہی ہے۔ حماس عہدیدار کا موقف۔ امریکی مندوب اسٹیو وٹکوف نے غزہ میں 60 روز جنگ بندی کی نئی تجویز پیش کی۔ غزہ جنگ بندی تجویز میں 10 اسرائیلی قیدیوں کی رہائش شامل ہے۔ غزہ سیز فائر کے لیے امریکہ کی نئی تجویز پر اسرائیل نے دستخط کر دیے۔ جنگ بندی پر مزید بات چیت جاری ہے۔ حماس کی جانب سے ابھی تجویز پر جواب موصول نہیں ہوا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر امید ہے کہ روس یوکرین اگلے ہفتے امن مذاکرات کے لیے ملاقات کریں گے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوچ کی پریس بریفنگ۔ تجارتی عدالت نے انتہائی ضروری ٹیرف پر امریکہ کے خلاف ناقابل یقین حد تک فیصلہ سنایا۔ بین الاقوامی تجارت کی امریکی عدالت کا فیصلہ غلط اور سیاسی ہے۔ امید ہے امریکی سپریم کورٹ تجارتی عدالت کے فیصلے کو ریورس کر دے گی۔ امریکہ کو معاشی نقصان پہنچانے والوں کے خلاف امریکی صدر کو اقدامات کی اجازت دی جانی چاہیے۔ ایلون مسک کے ساتھ اوول آفس میں کل دوپہر پریس کانفرنس کروں گا۔ ایلون مسک کا بطور خصوصی سرکاری ملازم کل آخری دن ہوگا، لیکن مسک ہمیشہ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو۔ وفاقی بجٹ 10 جون کو ہی پیش ہوگا۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی خزانہ اجلاس میں شرکت کے بعد سیکرٹری وزارت خزانہ کی بات چیت۔ امداد اللہ بوسال نے کہا کہ بجٹ پیش کرنے کی تاریخ میں کوئی تبدیلی نہیں کی جا رہی۔ بھارت کو ایک اور سبکی علاقائی امن و استحکام برقرار رکھا جائے، امریکہ نے دلی پر واضح کر دیا۔ بھارتی سیکرٹری خارجہ امریکی نائب وزیر خارجہ سے ملاقات میں مقاصد حاصل نہ کر سکے۔ امریکہ کا بھارت پر کسی بھی قسم کی جوہریت سے گریز کرنے پر زور۔ امریکی نائب وزیر خارجہ نے بھارت سے مارکیٹ رسائی کا عمل شفاف بنانے کا مطالبہ دہرایا۔ مائیگریشن اور اینٹی نارکوٹکس تعاون بڑھانے پر زور۔ امریکی اعلامیے میں اسلام آباد سے کوئی مطالبہ نہ کرنا بڑی سفارتی کامیابی ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بڑی پیش رفت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس 5 جون کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر۔ قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس محمد آصف سماعت کریں گے۔ گزشتہ ہفتے پی ٹی آئی لیڈرشپ نے کیس مقرر کرنے کی استدعا کی تھی۔ دہشت گردی اسرائیل کی جانب سے فلسطینیوں کی نسل کشی جاری۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی صبح سے جاری بمباری میں 70 فلسطینی شہید۔ وسطی غزہ میں
بڑے اسرائیلی حملوں میں بوریج پناہ گزین کیمپ میں 23 فلسطینی شہید، غزہ سٹی میں اسرائیلی حملے میں 9 فلسطینی پولیس اہلکار شہید ہوئے، شہداء کی مجموعی تعداد 54,249 ہو گئی، 1,23,492 فلسطینی زخمی ہو چکے۔ جنوبی غزہ میں امداد کی تقسیم کے مقامات پر افراتفری کا سلسلہ جاری، اسرائیلی فوجیوں کی بھوکے لوگوں پر فائرنگ، 3 دنوں میں 10 افراد شہید ہو گئے۔